صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جو نبی کے پسینے میں سبحان اللہ موجود سبحان ہے۔ اللہ۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ سبحان اللہ۔ ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی، ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی، چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، جیسا منظر مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ السلام علیکم وعلیکم السلام۔ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھانے کی سنتیں یہ ہے
दस्तरखान बिछाना, दोनों हाथ गट्टों तक धोना, खाने से पहले की दुआ पढ़ना, एक जानू या दो जानू बैठना, दाएं हाथ से खाना, अपने सामने से खाना, 3 उंगलियों से खाना, अगर लुकमा गिर जाए तो उठा कर खा लेना, बर्तन और उंगलियों को चाट कर साफ करना, टेक लगा कर ना खाना, खाने में ऐब ना निकालना, बहुत ज़्यादा गर्म ना खाना, खाने के बाद की दुआ पढ़ना, खाने के बाद हाथ धोना और कुल्ली करना। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। अहाना अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दाएं हाथ से पानी पीना, बैठ कर पीना, देख कर पीना, बिस्मिल्लाह पढ़ कर पीना, पीने 3 सांस में पीना, पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माहिन के बाद में नाज़नीन, हनफा, फारिस, फरीद ऊपर आ जाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सोने की सुन्नतें। पहला, इशा के बाद जल्दी सोने की फिक्र करना, दुनिया की बात ना करना। दूसरा, सोने से पहले कपड़े तकदीर करना। तीसरा, बवज़ू सोना। चौथा, 3 मरतबा बिस्तर झाड़ के सोना। पांचवा, तीन मरतबा सलाई सुरमा लगाना। 6वां, 3 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना। 7वां, तस्बीह फातिमा सुभान अल्लाह 33 बार, अल्लाह अकबर 33 बार, अल्हम्दुलिल्लाह 34 मरतबा। बच्चों सब बैठ जाओ बेटा, बैठ जाओ। 8वां, सूरे फलक, सूरे इखलास, सूरे नास पढ़ना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खाना खाने की दुआ। बिस्मिल्लाहि वाला बरकतुल्लाह। खाना खाने की बात की दुआ। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतामना वस्काना वजआलना मिनल मुस्लिमीन। सोने की दुआ। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। सो कर उठने की दुआ। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हय्याना बाद मा अमातना व इलैहिन नुशूर। घर से निकलने वक्त की दुआ। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। घर में दाखिल होने की दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका खैरल मौलजी व खैरल मखरजी। सफ़र की दुआ। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हनफा खाना खाने की दुआ। बिस्मिल्लाह वाला बरकतुल्लाह। खाना खाने की बात की दुआ। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतामना व सकाना व जआलना मिनल मुस्लिमीन। अज़ान की बात की दुआ। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िही दावती ताम्मा बोल। अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िही दावती ताम्मा व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किसी मुसलमान से मिले तो सलाम करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोई मुसलमान सलाम करे तो ये जवाब दें, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह।
सामने कराम, बयान सुनने से पहले एक मर्तबा दरूद शरीफ का नजराना पेश करें, बाआवाज़ बुलंद पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीना हबीबना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातो व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सामने कराम, इस वक्त दुनिया में तिब, हिकमत, लिहाजी, जुल्म, फुलुम, फ़लसफ़ा, कानून, तारीख़, जोग्राफिया और दूसरी तमाम मज़ामीन की हज़ारों लाखों किताबें मौजूद हैं, लेकिन ये सब किताबें एक तरफ और कुरान मजीद एक तरफ। कुरान मजीद उन सब किताबों पर हावी है। गर्ज़ हर कानून में कुरान जड़ है। डॉक्टर हो या वकील, मजदूर हो या मिस्त्री, अमीर हो या गरीब, उस्ताद हो या शागिर्द, सबके लिए कुरान हिदायत है, सबके लिए सिरातिल मुस्तकीम है, सबके लिए हुज्जत है, सबके लिए निजात है, सबके लिए सब कुछ है। अब सोचने की बात यह है कि बाकी सब किताबें मुकम्मल रहनुमाई क्यों नहीं करती? ये कुरान मजीद सबको निजात कराता कैसे दिखाता है? सबको निजात कराता कैसे दिखाता है? फ़र्क सिर्फ इतना है कि बाकी सब किताबें हमारी अपनी बनाई हुई हैं और कुरान मजीद उसका बनाया हुआ है जिसके हम बनाए हुए हैं। जिसने हम सब को बनाया उसी ने हमें जीने का तरीका सिखाया। जिसने हम सब को पैदा किया उसी ने हमें हलाल व हराम का फ़र्क बताया। जिसने हमें रिस्क दिया उसी ने हमें हलाल व हराम का फ़र्क बताया। कुरान सरासर हिदायत है, सिर्फ मुसलमानों के लिए ही नहीं बल्कि कायनात की हर मखलूक के लिए हिदायत है। अब सोचने की बात यह है कि कुरान मजीद हमारी मुकम्मल रहनुमाई क्यों नहीं करती? हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर नाजिल हुई और उस ज़माने में पहाड़ों दरख्तों के लिए ये हुक्म था, या जिबालू अव्विही माअहु वत्तैर, क्या है परिंदों और पहाड़ों मेरे पैगंबर दाऊद की ज़बान से जो कलाम निकलता है उसे सुनो। क़ससुल अंबिया में है, जब दाऊद अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे ज़बूर की तिलावत करते तो बहता हुआ दरिया झुक जाता। जिस दरख्त के नीचे बैठ कर पढ़ते वह दरख्त झुक जाता था। आसमान के परिंदे ज़बूर सुनकर नीचे उतर आते। गुजरते हुए जानवर बाअदब बैठ कर सुनने लगते। लोग जो आकर समात करते कि ज़बूर के बारे में हमारा ईमान है कि अल्लाह का कलाम था। लेकिन अब ज़बूर किताब भी जाती रही और हज़रत दाऊद की शरीयत भी जाती रही। अब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के बाद और कुरान के बाद कोई किताब नहीं आ सकती। अब सवाल ये पैदा होता है कि ज़बूर सुनने के लिए तो पहाड़ों दरख्तों के लिए हुक्म था और कुरान मजीद सुनने के लिए क्या हुक्म है? एक दफ़ा हज़रत हुसैन बिन उज़ैर हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, हुजूर मैं अपने कमरे में कुरान की तिलावत कर रहा था। बाहर हवेली में मेरा घोड़ा बंधा हुआ था और साथ पंगोड़ी में मेरा बच्चा सोया था। जैसे मैंने अंदर तिलावत शुरू की वैसे मेरा घोड़ा बाहर बंधा हुआ बिदकने लगा। मैं इस सोच में कमरे से बाहर आने लगा कि कहीं घोड़ा बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। लेकिन जैसे मैंने तिलावत रोक दी वैसे घोड़े ने बाहर बिदकना बंद कर दिया। मैं बाहर ना गया। फरमाते हैं कि आखिर मैं अपने कमरे से बाहर आया और देखा कि मेरी हवेली की तरफ से आसमान की तरफ से एक लंबी कतार से बनी हुई है और सूरज से रोशनी से भी ज़्यादा तेज़ रोशनी है जो मेरी हवेली से आसमान की तरफ जा रही है। ये सुनकर हुजूर मुस्कुराते हुए फरमाए, गए हुसैन बिन उज़ैर तू कुरान पढ़ रहा था, फरिश्ते तेरी तिलावत सुनने ना रहे थे। जब तू तिलावत रोक कर बाहर आ रहा था तब फरिश्ते वापस जा रहे थे। मोहतरम सामईन, इस वाक़ये से खूब समझा जा सकता है कि अगर ज़बूर पढ़ी जाए तो परिंदों के झुंड भी आकर के सुने। अगर ज़बूर पढ़ी जाए तो जानवरों के गोल भी आकर के सुने। अगर ज़बूर पढ़ी जाए तो इंसानों के ज़ेद भी आकर के सुने। अगर कुरान मजीद पढ़ा जाए तो ये ज़मीनी मखलूक तो क्या आसमानी फरिश्ते भी आकर के सुने। आसमानी फरिश्ते भी आकर के सुने। सुभान अल्लाह, बहुत खूब। इसलिए जहाँ इल्म होता है वहाँ खुद खुदा का नूर होता है और खुदा के नूर से हम इंसानों को रोशनी नज़र आती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारगाह में ये दुआ है कि अल्लाह हम तमाम को कुरान मुक़द्दस पढ़ने की तौफ़ीक़ रफ़ीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह, आमीन। बहुत अच्छी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे नाते पाक सुनने और सुनाने से पहले हम और आप एक मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ें।
اللهم صل علی سیدنا ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، عاشقان محمد ہے آئے ہوئے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ صلی علی کی ہے محفل سجی، ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، عاشقان محمد ہے آئے ہوئے، ان سے خوش ہے خدا، خوش ہے خود مصطفیٰ، ان سے خوش ہے خدا، خوش ہے خود مصطفیٰ، محفل نعت ہے جو سجائے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ذکر صلی علی، آج مانگو گے جو کچھ وہ مل جائے گا، آج مانگو گے جو کچھ وہ مل جائے گا، ہے کرم ہی کرم ہے، عطا ہی عطا ہے، کرم ہی کرم ہے، عطا ہی عطا، صدقہ محبوب کا دے رہا ہے خدا، صدقہ محبوب کا دے رہا ہے خدا، ابر رحمت بھی دیکھو ہے آئے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، عاشقان محمد ہے آئے ہوئے، سبز گنبد کا سایہ عطا کیجئے، سبز گنبد کا سایہ عطا کیجئے، اپنے قدموں میں 2 گز جگہ دیجئے، اپنے قدموں میں 2 گز جگہ دیجئے، میرے آقا نگاہ کرم کیجئے، میرے آقا نگاہ کرم کیجئے، خالی جھولی تو ہم بھی ہے لائے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، عاشقان محمد ہے آئے ہوئے، عرش سے فرش تک نور ہی نور ہے، عرش سے فرش تک نور ہی نور ہے، جس کو دیکھو وہی آج مشرور ہے، جس کو دیکھو وہی آج مشرور ہے، اوج پر ہے حلیمہ مقدر تیرا، اوج پر ہے حلیمہ مقدر تیرا، تیرے گھر میں محمد ہے سبحان آئے اللہ سبحان اللہ۔ ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، عاشقان محمد ہے آئے ہوئے، لاج رکھنا کہ لجپال تم ہی تو ہو، لاج رکھنا کہ لجپال تم ہی تو ہو، ہم غریبوں کے غم خوار تم ہی تو ہو، ہم غریبوں کے غم خوار تم ہی تو ہو، سر پہ بارے گناہ آنکھ ہے سرونم، سر پہ بارے گناہ آنکھ ہے سرونم، آئے ہیں در کو سر پر جھکائے ہوئے، ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، ذکر صلی علی کی ہے محفل سجی، عاشقان محمد
ان سے خوش ہے خدا خوش ہے خود مصطفیٰ ان سے خوش ہے خدا خوش ہے خود مصطفیٰ محفل نعت ہے جو سجائے سبحان اللہ سبحان ذکر اللہ صلی اللہ السلام علیکم سبحان اللہ سبحان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم آپ کے سامنے کچھ اسلامک سوال جواب پیش کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ غور سے سنیں ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی کا نام حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کب پیدا ہوئے؟ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں پیر کے دن پیدا ہوئے۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیٹے کا نام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیٹیاں کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بیٹیاں کا نام ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا، رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چاچا کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چاچا کا نام ابو طالب ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والد کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والد کا نام عبداللہ ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدہ کا نام کیا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے والدہ کا نام آمینہ ہے۔ تم اپنا سر کس کے سامنے جھکاتے ہو؟ ہم اپنا سر صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکاتے ہیں۔ قرآن کیا سکھاتا ہے؟ قرآن دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں سکھاتا ہے۔ اسلام کی بنیاد کتنے چیزوں پر ہے؟ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے: کلمہ، زکوٰۃ، روزہ، حج اور نماز۔ فرشتے کتنے ہیں؟ فرشتے بے شمار ہیں، ان کی تعداد اللہ تعالیٰ کے سوا اور کسی کو معلوم نہیں۔ فرشتے کسے کہتے ہیں؟ فرشتے اللہ تعالیٰ کے نورانی مخلوق کو کہتے ہیں۔ مشہور فرشتے کے نام بتاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ ہم کو اور چاند سورج زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا؟ ہم کو اور چاند سورج زمین و آسمان اور سب چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا۔ اسلام کی بنیاد کتنے چیزوں پر ہے؟ عرب کے لوگ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کیا کہہ کے بلاتے ہیں؟ عرب کے لوگ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو صادق اور آمین کہہ کے بلاتے ہیں۔ جن لوگوں پر نبی بھیجے جاتے ہیں ان لوگوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ جن لوگوں پر نبی بھیجے جاتے ہیں ان لوگوں کو اس نبی کی امت کہا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو سارے جہاں کا پروردگار ہے۔ سامعین اکرام، بیان شروع ہونے سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ جس کا اچل نہ دیکھا ماہ و مہر میں، اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام۔ سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ، جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام۔ محترم سامعین اکرام، ہم اس دنیا کی رونق ہیں، ہم سے یہ دنیا جنت ہے۔ ہم مائیں ہیں، ہم بہنیں ہیں، ہم بیٹیاں، ہم عزت ہیں۔ کھیتوں سے کھلیانوں تک، چولہے سے ملو مشینوں تک، جس راہ پہ ہمارے قدم پڑے ہر قدم کے نیچے عظمت ہے۔ ہم اس دنیا کی رونق ہیں، ہم سے یہ دنیا جنت ہے، ہم سے یہ دنیا جنت ہے۔ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کہ اے میرے پروردگار، جب تو اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے تو اسے انعام میں کیا عطا کرتا ہے؟ میرے رب نے جواب دیا، میں اسے ایک بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر سوال کرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔
जब आप और ज़्यादा खुश हो तो इस अनाम में क्या अता करेंगे? मेरे रब ने जवाब दिया, मैं उसे एक और बेटी अता करूँगा और उन बेटियों की बेहतरीन परवरिश करने पर उस शख्स को जन्नत की बशारत दी गई। सुभान अल्लाह। अपनी तकरीर का आगाज़ उस अजीम हस्ती से करना चाहूँगी जिसे औरत कहते हैं। आइन से आलमे इंसान की अलम बरदार औरत, वाव से वजूद इंसान की बुनियाद औरत, रे से रानाए कायनात का निशान औरत, और ते से तुम्हारे मौत की पहचान औरत। ए औरत, तुम दुनिया में आती हो तो माँ बाप के लिए जन्नत की दलील बनती हो, बीवी के सूरत में अदाअत से खुद जन्नती हो जाती हो, और जब माँ के आलम मुकाम पर पहुँचती हो ना तो जन्नत को तुम्हारे कदमों में डाल दिया जाता है। ए औरत, तुझे सलाम है, बिलाशबा तू ही मौत की पहचान है। तुम ही हो जो बेहतरीन तरबियत से मर्द को मौत में उसका मकाम, उसकी पहचान दिलवाती हो, और वक्त पड़ने पर उसका दाया बाजू बनकर उसके शाना पशाना चलती हो। ए औरत, तुझे सलाम है, बिलाशबा तू ही मौत की पहचान है। 14 सदियों पहले मोहसन इंसानियत ने सब में तुम्हें सर उठाकर जीने का हक दिया। तुम खदीजा की जैसी ताजिर हुई, ज़ैनब की सूरत पियो पाड़ी थी तुम, रुफैदा थी तुम जो तबीबा बनी, और सफिया जो मैदान जंग में दुश्मन के खैमे उखाड़ती। ए औरत, तुझे सलाम है, बिलाशबा तू ही मौत की पहचान है। और आज भी हर मैदान में अपना लोहा मनवाती हो। तुम मुअल्लिम भी हो, तुम मसीहा भी हो, वकालत भी करती, मुनसिफ भी हो, और सच तो ये है कि हर ज़माने की तुम रगे जान हो। ए औरत, तुझे सलाम है, बिलाशबा तू ही मौत की पहचान है। तुम ही मादरे मिल्लत, तुम ही अल्फाज, तुम ही मरियम, तुम ही ताहिरा कासी, और तुम ही हो वो नन्ही ज़ैनब जो खुद तो इस दुनिया से चली गई लेकिन इस मुर्दा मौत में एक नई रूह फूंक गई। ए औरत, तुझे सलाम है, बिलाशबा तू ही मौत की पहचान है। जिसका अचल न देखा माहो महर में, उस रिदाए नजाहत पे लाखों सलाम। सईदा ज़ाहिरा तय्यबा ताहिरा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी नात सुनने और सुनाने से पहले हम और आप एक मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद आदम जीदी वल करम अलैहि व बारिक व सल्लिम। सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुश्किल पड़े तो याद करो दस्तगीर को, दस्तगीर को। मुश्किल पड़े तो याद करो दस्तगीर को, दस्तगीर को। मुश्किल पड़े तो याद करो दस्तगीर को। बगदाद वाले हजरत पीराने पीर को, बगदाद वाले हजरत पीराने पीर को। या गौस अलमदद, या गौस अलमदद, या जिलानी शैनुल्लाह, या जिलानी शैनुल्लाह, या जिलानी शैनुल्लाह। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का। हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आज़म का। खुदा के फजल से हम पर है साया, या शाह जीला करम है तेरा। मेरे गैरवी वाले पीर गौसे आज़म दस्तगीर, तेरे दर का मैं फकीर गौसे आज़म दस्तगीर। तेरा रुतबा बेनज़ीर गौसे आज़म दस्तगीर। मेरी चमका दो तकदीर गौसे आज़म दस्तगीर। पीराने पीर हमारी लाज किसके हाथ है, बगदाद वालों के। हमारी लाज किसके हाथ है, बगदाद वालों के। मुसीबत
ٹال دینا کام کس کا مصیبت ٹال دینا مصیبت ٹال دینا کام کس کا غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا میں قادری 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 محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ اعلیٰ محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ اعلیٰ ہے افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا ہے افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا سبحان اللہ سبحان اللہ پیران پیر روشن ضمیر بغداد والے پیران پیر جناب غوث دولہ اور براتی اولیاء ہوں گے مزہ دکھلائے گا محشر میں صحرا غوث اعظم کا ہلا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کدھر ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا مخالف کیا کرے میں آکے میں حد کرم مجھ پر خدا کا رحمت للہ نبی کا غوث اعظم کا خدا کا رحمت للہ نبی کا غوث اعظم کا میرے غیر والے پیر غوث اعظم دستگیر تیرے در کا میں فقیر غوث اعظم دستگیر تیرا رتبہ بے نظیر غوث اعظم دستگیر میری چمکا دو تقدیر غوث اعظم دستگیر سبحان اللہ سبحان پیران اللہ پیر جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ سبحان اللہ سبحان غوث اللہ اعظم سبحان اللہ کا سبحان بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا سبحان اللہ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا سبحان اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ہمارے سوال جواب پیش کر رہے ہیں غور سے سنیے قرآن میں قرآن کریم کتنے سال میں نازل ہوا؟ قرآن کریم 23 سال میں نازل ہوا۔ قرآن کریم میں کتنے سورتیں ہیں؟ قرآن کریم میں 114 سورتیں ہیں۔ قرآن کریم میں کتنے پارے ہیں؟ قرآن کریم میں 30 پارے ہیں۔ جنت کے داروغہ کا نام کیا ہے؟ جنت کے داروغہ کا نام رضوان ہے۔ جہنم کے داروغہ کا نام کیا ہے؟ جہنم کے داروغہ کا نام مالک ہے۔ ابو البشر کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ طالب نصیرہ دونوں اوپر آ جاؤ۔ حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر کہا جاتا ہے۔
حضرت نوح کے قوم پر کون سا عذاب آیا تھا؟ حضرت نوح کی قوم پر پانی کا عذاب آیا تھا۔ حضرت نوح نے عذاب سے بچنے کے لیے کیا کیا تھا؟ حضرت نوح نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے کشتی بنائی تھی۔ حضرت نوح کی کشتی کس پہاڑ پر ٹھہری تھی؟ حضرت نوح کی کشتی جوڑی پہاڑ پر ٹھہری تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ افشا حاجرہ دونوں اوپر آ جائے، طالب نصیرہ دونوں اوپر آ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ العالمین الرحمن الرحیم دل معرکم مستقیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قم للہ قانتین صدق اللہ۔ جان کو دل کو ہمیشہ خوشتر رکھتی ہے نماز، جان کو دل کو ہمیشہ خوشتر رکھتی ہے نماز، جامع کو رکھتی ہے پاک اور جسم کو عطر نماز۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، حدیث شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے 5 وقت کی نماز فرض کی ہے۔ جس نے وقت پر اچھی طرح سے وضو کیا، خضوع و خشوع کے ساتھ نماز پڑھی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ کرم سے عہد کر لیا کہ اسے بخش دے۔ دوسرے جگہ اللہ کے پیاری حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ نماز میں جنت کی کنجی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک اور جگہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ یہ ایک سجدہ ہے جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزاروں سجدوں سے دیتا ہے آدمیوں کو نجات۔ نماز گناہوں کو مٹا دیتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو میرے طرح وضو کرے اور پھر ظہر کی نماز پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیتے ہیں، یعنی وہ گناہ جو جب فجر کی نماز پڑھتے ہیں تو ظہر اور عصر کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اور جب مغرب کی نماز پڑھتے ہیں تو عصر اور مغرب کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اور جب عشاء کی نماز پڑھتے ہیں تو رب تبارک و تعالیٰ عصر اور عشاء کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اور جب فجر کی نماز پڑھتے ہیں تو مغرب عشاء اور فجر کے درمیان ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ یہی وہ نیکیاں ہیں جو برائی سے دور کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اور شرائط مطہرہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ نصیرہ نماز کی نیت۔ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فجر میں 4 رکعت نماز ہے، 2 رکعت سنت، 2 رکعت فرض۔ 2 رکعت سنت کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی رکعت صلاۃ الفجر سنت رسول اللہ تعالی متوجہا الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر۔ 2 رکعت فرض کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی رکعت صلاۃ الفجر فرض اللہ تعالی متوجہا الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر۔ ظہر میں 12 رکعت نماز ہے، 4 رکعت سنت، 4 رکعت فرض، 2 رکعت سنت، 2 رکعت نفل۔ 4 رکعت سنت کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی 4 رکعت صلاۃ الظہر سنت رسول اللہ تعالی متوجہا الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر۔ 4 رکعت فرض کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی 4 رکعت صلاۃ الظہر
فرد اللہ تعالی متوجہن الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر. 2 رکعت سنت کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی رکعت صلاۃ الظہر سنت رسول اللہ تعالی متوجہن الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر. 2 رکعت نفل کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی رکعت صلاۃ النفل متوجہن الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر. عصر میں 8 رکعت نماز ہے: 4 رکعت سنت، 4 رکعت فرض. 4 رکعت سنت کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی 4 رکعت صلاۃ العصر سنت رسول اللہ تعالی متوجہن الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر. 4 رکعت فرض کی نیت یہ ہے: نویت ان اصلی للہ تعالی 4 رکعت صلاۃ العصر فرض اللہ تعالی متوجہن الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ. اس کے بعد نعت باری تعالی پیش کرنے کے لیے افشا اور حاجرہ مائک پر آئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت پاک سننے اور سنانے سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. مدینہ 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 مدینہ، وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے. زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے. بچے لوگ بیٹھ جاؤ. ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے، آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے. کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے، آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے. عاشقان نبی کی ہے دل کی صدا، عاشقان نبی کی ہے دل کی صدا. سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر مجھے
मौत का कोई खतरा ना हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह ना हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह ना हो। काश सरकार एक बार मुझसे कहे, काश सरकार एक बार मुझसे कहे, अब तेरा जीना मरना मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, रातें भी मदीने की, बातें भी मदीने की, जीने में ये जीना है, क्या बात है जीने की। सरवरे दो जहां से दुआ है मेरी, हाँ यही चश्मे तरती जा है मेरी, हाँ यही चश्मे तरती जा है मेरी। उनकी फहरिस्त में मेरा भी नाम हो, उनकी फहरिस्त में मेरा भी नाम हो, जिनका रोज़ाना जाना मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने अल्लाह माशाअल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सरज़मीने तुपल्ली सुन्नी जमातुल मुस्लिमीन, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अव्वल कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तर्जुमा अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उनके रसूल हैं। दोम कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तर्जुमा मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, हज़रत और मैं गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उनके रसूल हैं। अव्वल कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं गवाही देती हूँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। दोम कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। दोम कलमा तमजीद सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम। अव्वल कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اول کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دوم کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وحدہ محمد رسول اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. دوم کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدً عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں گواہی دیتی ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سفیان دیمانی کا سفیان، مہک ناز، سہانا آئی نہیں.